اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعدن الجود والكرم وآله بارك وسلم. ہمارے ایک بہت عقیدت مند ہیں جنہوں نے سعودی عرب سے ایک کلام کی فرمائش کی ہے تو وہ پیش کر رہی ہوں. کہ نصیب والوں نے میرا بھی نام ہو جائے, نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے, جو زندگی کی مدینے میں شام ہو ہو جائے, جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. آقا سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, کہیں نہ تڑپ رہی مدینے کی حاضری کے لیے. ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں, ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں, ہوگا وہیں ٹھکانا سرکار کی گلی میں, سرکار کی گلی میں. دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نعتیں, دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نعتیں, جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں, سرکار کی گلی میں. گو پاس کچھ نہیں ہے لیکن یہ دیکھ لے گا, گو پاس کچھ نہیں ہے لیکن یہ دیکھ لے گا, ایک دن مجھے زمانہ سرکار کی گلی میں, سرکار کی گلی میں. مدینے جا جزاک اللہ, جزاک اللہ. جویریہ سلیم صاحب.